सिफली के गंदे इल्म के माहरीन के गलीज तरीन और हैरत अंगेज कारनामे, मुस्तकबल में झांकने वाली उन कुव्वतों का जिक्र जो इंसान को अंगश्तें बंधा कर देती है, किसी ऐसे इलाके की तहजीब की हैरत अंगेज और हौलनाक रस्में जो बदन के रोंगटे अलफ कर देती हैं, जादू टूने जंतर मंतर और टोटके के नाकाबिले यकीन चमत्कार, खुदा के किसी बरगजीदा बुजुर्ग और मजजूब के करिश्मों और मोर्जों की तफसील, होलनाक पुर इसरार और नाकाबिले यकीन माहौल के पसे मंजर में लिखी जाने वाली खौफनाक कहानी रक्से इब्लीस। रहा उस्ताद का मामला तो वह जानता है कि हम उल्टे तवे की स्याही से मुंह काला करने के आदी नहीं हैं। मैं हाथ जोड़ता हूं उस्ताद, और बदरुद्दीन गड़गड़ा कर बोला, जानू यहाँ आता जाता रहता है और हम इस बात से इनकार नहीं करेंगे, लेकिन उसका पता ठिकाना हमें नहीं मालूम। सच कह रहे हो? और राजू ने उसकी आंखों में झांका। मैं अपने धंधे की कसम खाता हूँ और तुमसे झूठ बोलकर मौत को दावत नहीं दूंगा। और आखिरी बार वो यहाँ कब आया था? 2 रोज़ पहले, और मुझे कल शाम तक वो हर कीमत पर दरकार है, लेकिन जिंदा। राजू ने कहा। और बोलो, मर्दों की ज़ुबान देते हो। मैं कोशिश करूँगा। और बदरुद्दीन ने हचकिचाकर कहा। दरवाजे की दूसरी जानब होने वाली खुसर फुसर बढ़ती जा रही थी और रेशम जान अभी तक खामोश खड़ी थी, लेकिन किसी ऐसी जहरीली नागन की तरह जिसके फन को किसी फंदे में जकड़ दिया गया हो। और राजू के तेवर खतरनाक होते जा रहे थे। और फिर उसी वक्त किसी के जीने पर चढ़ने की आवाज़ सुनाई दी तो राजू अपना रिवाल्वर निकाल कर तेजी से एक तरफ की आड़ में हो गया। और मैंने भी उसकी देखा देखी रिवाल्वर निकाल लिया था। और बदरुद्दीन और रेशम जान बदस्तूर अपनी जगह जमे खड़े थे। राजू ने ऊपर आते वक्त मिलने वाले बदमाश को हुक्म दिया था कि जब तक हम ऊपर रहें किसी और को ना आने दिया जाए। ऐसी सूरत में किसी का ऊपर आना खतरे से कम नहीं। और राजू ने दरवाजे की आड़ में दीवार से चिपक कर बदरुद्दीन को खानख्वार नज़रों से इशारा किया था कि वो अपनी ज़ुबान बंद ही रखे। अलबत्ता रेशम जान उसका इशारा पाकर तलमलाती हुई अंदर चली गई। जीना तय करने वाला आधा रास्ता तय कर चुका था और मैं और राजू दोनों पूरी तरह मोहतात थे। और फिर जैसे ही एक चेहरा आखिरी सीढ़ी पर नमूदार हुआ और मैंने नीचे जोड़कर उसकी उस तरफ छलांग लगा दी, और वो जानू के सिवा कोई और ना था। उसके मसे वाली निशानी नज़र आते ही मेरी रगों में दौड़ते हुए खून की गर्दिश बस इतनी तेज़ हो गई थी कि जानू की निगाहों में भी मुझे खिलाफ़े तवक्का रेशम जान के कोठे पर देखकर हैरत के पहाड़ ही टूट पड़े होंगे। लेकिन मैंने उसे संभलने का मौका नहीं दिया। और जेल में शीरा की शागिर्दी इख्तियार करने के बाद मुझे वो तमाम गुर और दाव पेच आते थे जो ऐसे मौक़ों पर कार आमद होते। और मैंने हवा में जिस्त लगाकर अपने दोनों पैरों की कैंची बनाकर जानू की गर्दन में फंसा दिया। और फिर ज़मीन पर हाथ टेक कर जोर लगाकर इतना नीचे आया कि वो जानू कलेबाजी खाकर सीधा राजू के कदमों में ही गिरा था। फिर राजू ने किसी कीकड़े ही की तरह उसे पूरी तरह जकड़ कर बेबस कर दिया। और बदरुद्दीन तस्वीर हैरत बना खड़ा था। और जानू ने खुद को राजू से छुड़ाने की हमाकत नहीं की। वो जानता था कि अगर उसने ऐसा किया तो शायद उसकी गर्दन की हड्डी सलामत ना रहे। और राजू ने कुछ ऐसे ही अंदाज में उसे पकड़ा था कि वो बेबस होकर रह गया। अभी कुछ ही देर बेशतर हमारी गाड़ी पर गोली किसने दागी थी? और राजू इंतहाई सफाक लहजे में जानू से पूछा। वो मैं नहीं जानता। और जानू हकलाने लगा। जवाब में राजू ने हाथ के हलकों को तंग करके एक झटका दिया तो जानू कर्बनाक अंदाज में कहने लगा, सच उगल दो नाबदान के कीड़े, वरना मसल कर फेंक दूंगा। और राजू का लहजा कहर आलूद था। तथा तुम मेरी बात यकीन करो और मुझे पहचानते हो। और मैंने एक कदम आगे बढ़ाते हुए सर्द आवाज़ में सवाल किया। फिर बोला, मैं वही हूँ जिसे तुमने और शुक्रा खान ने मिलकर फांसने की कोशिश की थी, लेकिन तुम्हारा शिकरा जो दूसरों का शिकार करता था वो खुद काम आ गया। मैं नहीं जानता कि तुम। और मैंने उसे जवाब मुकम्मल करने का मौका न दिया और रिवाल्वर को उल्टा पकड़कर उसके दस्ते से जानू के सर पर इतने शदीद ज़रब लगाई कि उसकी खोपड़ी में हज़ारों सूरज तलू होकर गरूब हो गए होंगे और उसकी गर्दन नीचे को झूल गई। शायद वह बेहोश हो गया था या फिर उसने खुद को कुछ देर गाफिल रखने में ही अपनी आफियत समझी थी। बदरुद्दीन और राजू ने बदरुद्दीन को मुखातब करके सपाट आवाज़ में कहा, हम जा रहे हैं, लेकिन रेशम जान और अपने दूसरे हामी मवालियों को सख्ती से ज़ुबान बंद रखने की ताकीद कर देना। और फिर उसने जानू की तरफ इशारा करके कहा,
یہ والد الحرام استاد کو درکار تھا، اور تم جانتے ہو کہ استاد ڈھنڈورا پسند نہیں کرتا۔ اور جملے کے اختتام کے ساتھ ہی راجو نے ایک جھٹکے سے جانور کو ردی کپڑوں کی گٹھری کی طرح اٹھا کر بائیں کاندھے پر ڈال لیا۔ میں تم سے رازداری کا وعدہ کرتا ہوں، اور دوسرے بھی اپنی زبان بند ہی رکھیں گے۔ اور بدرالدین نے یقین دلایا اور پھر بولا، تمہارا یہاں سے اس طرح جانا دوسروں کو مشکوک کر سکتا ہے، اور پیچھے ہی میری گاڑی کھڑی ہے، اور میں تمہیں جہاں کہو گے چھوڑ دوں گا۔ اور راجو نے کچھ سوچ کر بدرالدین کی پیشکش قبول کر لی، لیکن اس مقام تک جہاں تک ہم نے اپنی گاڑی چھوڑی تھی، اور اس کے بعد بدرالدین واپس چلا گیا تھا، اور جاتے جاتے راجو نے ایک بار پھر اسے تاکید کر دی کہ وہ اپنی زبان بند ہی رکھے۔ جانو کو پچھلی سیٹ پر ڈالنے کے بعد ہم نے اس کی جامع تلاشی لی تو صرف ایک ٹی برآمد ہوا، اور جس سے اس نے نیفے میں مضبوطی سے اڑس رکھا تھا۔ اور راجو نے انجن رسٹارٹ کر کے گاڑی ریورس کی، اور پھر اس کی رفتار تیز کرتا چلا گیا۔ جانو آسانی سے ہمارے قابو آ جائے گا، یہ ہم نے خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ بہرحال راجو اپنی کامیابی پر بہت خوش تھا۔ اور دیکھا برادر تم نے، اور اس نے مسکرا کر کہا، اور حرکت میں برکت اسی کو کہتے ہیں۔ نیت صاف ہو تو منزل خود بخود آسان ہو جاتی ہے۔ اور کیا تمہیں یقین ہے کہ ریشم جان اور اس کے ساتھی اپنی زبانوں کو تالو سے لگا کر رکھیں گے؟ اور میں نے کچھ سوچ کر پوچھا، کل کی کل دیکھی جائے گی برادر، آج تو صرف خوشی کے نعرے الاپنے کا دن ہے، اور ہم اس وقت کہاں جائیں گے؟ وزیر خان کے پاس، راجو لپک کر بولا، اور جانو کا تحفہ پا کر وہ یقیناً بہت خوش ہوگا۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا، اور میرے ذہن میں جانو کو حاصل کرنے کے بعد اب صرف ایک ہی گواہ سوال گونج رہا تھا کہ کیا ہم اسلم ڈنکا تک بھی آسانی سے پہنچ جائیں گے؟ شیرا کے حکم پر وزیر خان نے جانو کو تہہ خانے میں پہنچا دیا، اور جانو کو دیکھ کر وزیر خان اور شیرا دونوں ہی کو خوشی ہوئی تھی۔ لیکن پھر میری وجہ سے شیرا نے راجو سے بات پر شروع کر دی، اور وہ مجھے فی الحال تمام معلومات سے دور رکھنے کا خواہشمند تھا، اس لیے کھل کر اپنی مسرت کا اظہار نہیں کر رہا تھا۔ اور راجو نے شیرا کو مطمئن کرنے کی خاطر جو تفصیل سنائی، اس میں حقیقت کے ساتھ ساتھ مثلاً کچھ ملاوٹ بھی کرنی پڑی۔ بہرحال گاڑی کے عقبے شیشے کی کچیوں نے شیرا کو بڑی حد تک مطمئن کر دیا تھا، اور تھانے میں رپورٹ درج کرا دی۔ اور شیرا نے سب کچھ سننے کے بعد سنجیدگی سے پوچھا، اتنا موقع ہی نہیں ملا تھا استاد؟ راجو نے کہا، اور اب جا کے تفصیلی FIR درج کرا دو، لیکن اس میں جانو کا نام نہیں آنا چاہیے۔ شیرا نے کچھ سوچ کر کہا، تھانے سے فارغ ہو کر تم دونوں دارالاسلام جاؤ گے، اور جب تک میری طرف سے کوئی پیغام نہ ملے ادھر کا رخ نہ کرنا۔ ریشم جان اور اس کے آدمیوں نے ہمیں دیکھ لیا ہے، راجو نے اٹھتے ہوئے کہا، اور میں نے بدرالدین کو اپنی خالص زبان میں بھی سمجھا دیا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ ریشم جان اس کی فکر نہ کرو۔ اور شیرا نے سنجیدگی سے جواب دیا، اسے میں دیکھ لوں گا۔ اڈے سے باہر آ کر ہم دونوں ہی نے سکون کا سانس لیا، اور راجو نے اسی تھانے کے حدود میں FIR درج کرائی، اور جہاں پر گولی چلائی گئی تھی۔ تھانے دار اس کا واقف نکلا، اور اس لیے ہمیں اس مرحلے پر بھی کسی دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ اور ہم اس سے رخصت ہونے لگے تو اس نے راجو سے کہا، سنا ہے آج کل SP چوہان صاحب بھی تمہارے اڈوں کے بڑے چکر لگا رہے ہیں؟ ہاں، راجو نے گول مول جواب دیا، اور عظمت بے کے سلسلے میں لے دے شروع ہو چکی ہے، اور اس لیے چوہان صاحب ہر مشکوک آدمی کو ٹٹولتے پھرتے ہیں۔ استاد سے کہنا کہ ذرا ہوشیار ہی رہے، اور چوہان صاحب زیادہ برے آدمی بھی نہیں ہیں، لیکن انسپکٹر ساجد کریمی ہر وقت ان سے چپکا رہتا ہے، اور آگے تم خود سمجھدار ہو۔ میں تمہاری بات سمجھ رہا ہوں، راجو بولا، اور استاد بھی ساجد کریمی کی نس نس سے واقف ہے۔ آپ کی تعریف؟ اور تھانے دار نے میری جانب دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے پوچھا، لمبا تعارف ہے، اور پھر کبھی اطمینان سے بات ہوگی۔ اور راجو نے مسکرا کر جواب دیا، فی الحال صرف اتنا بتا دینا کافی ہے کہ برادر اور استاد کی ملاقات بڑے مہمان خانے میں ہوئی تھی، اور وہاں تک برادر کو پہنچانے میں تمہارے ساجد کریمی کے حرامزدگی کو بڑا دخل تھا۔ واپسی میں ہمارے درمیان ریشم جان اور اس کے آدمیوں کے بارے میں گفتگو ہوتی رہی، اور راجو کا خیال تھا کہ ریشم جان حالات کے پیش نظر جانو کے سلسلے میں ہاتھ پاؤں ضرور ہلائے گی۔ ایسا نہ کرنے کی صورت میں جانو اور اسلم ڈنکا دونوں ہی اس کے دشمن ہو سکتے تھے۔ کیا تمہیں امید ہے کہ جانو آسانی سے اسلم ڈنکا کے سلسلے میں اپنی معلومات اگل دے گا؟ اس کی فکر مت کرو۔ اور راجو نے بڑے اطمینان سے کہا، اور جانو کے لیے وزیر خان ہی بہت ہے، وہ جانو جیسے لوگوں کی زبان کھلوانے میں پوری مہارت رکھتا ہے۔ ہم دارالاسلام پہنچے تو وہاں انسپکٹر ساجد کریمی پہلے سے موجود تھا، اور راجو کے ساتھیوں نے اسے نیچے سے آگاہ کر دیا تھا، لیکن راجو نے اسے کوئی اہمیت نہیں دی، اور ہم سیدھے ڈرائنگ روم میں ہی چلے گئے، اور جہاں ساجد کریمی سادے لباس میں موجود تھا۔ کہاں سے آ رہے ہو؟ آوارہ گردی؟
राजू ने सोफे पर बैठते हुए कहा, और अपने अपने मुकद्दर की बात है, आप सुनाइए, ज़्यादा इंतज़ार की जहमत तो नहीं उठानी पड़ी? मिलना ज़रूरी हो तो फिर इंतज़ार तो करना ही पड़ता है। और साजिद करीमी ने मुझे किन अखियों से देखते हुए कहा, और फिर कदरे संजीदगी से बोला, क्या तुम तफसील से बताना पसंद करोगे कि कहाँ कहाँ की आवारा गर्दी करके वापस आए हो? खैर ये तो है। और राजू संभल कर बैठ गया, और मैंने भी साजिद करीमी के लहजे से इसी बात का अंदाज़ा लगाया कि वह इस वक्त महज तफरीहन नहीं आया, और उसके लहजे से रियाकारी की बू आ रही थी। कोई बात ज़रूर थी जो उसकी नज़रें बार बार मेरी जानब उठ रही थीं। क्या यह मुनासिब होगा कि हम तन्हाई में ज़रूरी बातें कर लें? और साजिद करीमी ने एक बार फिर मुझे नागवार अंदाज में घूरा तो मैं ज़ब्त ना कर सका। उस्ताद ने मुझे अपनी तंजीम में एक फ़र्द की हैसियत से कबूल किया है, और मैंने दबंग आवाज़ में बराह रास्त से मुखातब किया, मेरा दर्जा खान दिलावर के बराबर है, और इसलिए मुझसे पर्दा करने की कोई ज़रूरत नहीं, और बात मेरी मौजूदगी में भी की जा सकती है, और मैं सारे हिसाब किताब से भी बखूबी वाक़फ़ हो चुका हूँ। मेरी आखिरी जुमले की तलखी ने साजिद करीमी को झुलसा दिया था, लेकिन वह बहुत घाघ और जहांदीदा शख्स था। चुनाचा उसने फ़ौरन ही कैंचरी बदलने की कोशिश की। मुझे खुशी है कि तुमने खुद को बहुत जल्दी अपने सांचों में डाल लिया, और इसके लहजे में तलखी शामिल थी। यह सब तुम्हारी मेहरबानी है साजिद करीमी। और मैंने पहलू बदल कर कहा, और तुमसे मुलाकात ना हुई होती तो शायद मैं इतनी जल्दी ज़िंदगी के करीनों से वाकिफ़ ना होता। शराफत की ज़िंदगी में मुनाफा कम और खसारा ज़्यादा होता है मिस्टर रशीद अहमद। और इस बार वो मेरे जहर बुझे जुमलों की ताब ना ला सका, और खालस पुलिस वालों के लहजे में बोला, मैं हर खास व आम से बेतकल्लफ होने का आदी नहीं हूँ, इसलिए मुनासिब होगा कि तुम अपनी ज़ुबान बंद ही रखो। आज बड़े ऊंचे सुरों में बोल रहे हो इंस्पेक्टर। और राजू हमारे दरमियान में आ गया, और बात क्या है? बात अभी तक रोज़ नामचा में दर्ज नहीं की गई। और उसने बदस्तूर तलख अंदाज में कहा, और मेरा ख्याल है कि तुम्हारे लिए रेशम जान का हवाला ही काफ़ी होगा, और आगे तुम खुद समझदार हो, सौदेबाजी के इरादे से आए हो। और राजू ने मौका की नज़ाकत महसूस करते हुए उसे वजाहत तलब नज़रों से घूरा, तुम दोनों वहाँ किस मकसद से गए थे? और साजिद करीमी ने चुभते हुए लहजे में सवाल किया, कहाँ की बात कर रहे हो इंस्पेक्टर? और मैंने राजू को बोलने का मौका नहीं दिया, और हम इस वक्त थाने में अपने ऊपर किए जाने वाले हमले की रिपोर्ट दर्ज करा के आ रहे हैं, और किसी ने हमारे ऊपर जानलेवा हमला करने की कोशिश की थी। नीचे हमारी गाड़ी मौजूद है, और तुम चाहो तो उसे देख कर भी हमारे बयान की तस्दीक कर सकते हो। गुड। और उसने मुझे घूरते हुए महनी खेज नज़रों से घूरा, और तुमने बहुत जल्दी सारे दाव पेड़ सेक लिए। ये भी तुम्हारी अनायत थी, वरना बंदा किस काबल था? और उस्ताद शेरा के बल पोते पर बोल रहे हो रशीद अहमद, वरना तुम्हारी इतनी जुर्रत कभी ना होती। और वह एकदम ही पटरी से उतर गया। पुलिस की वर्दी ने तुम्हें भी बहुत तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रखा है, और मैंने उसे आईना दिखाने की कोशिश की, वरना अब मैं रशीद अहमद नहीं रहा जिसने तुम्हें बेगुनाह तुमने गिरफ्तार करा था। और जेल के दिन और जेल की रातों ने उस शरीफ ज़ादे को बहुत अरसे पहले ख़त्म कर दिया है, और 3 साल की कैद बामशक्क़त का अंदाज़ा तुम सिर्फ बाहर से लगा सकते हो। और कभी तजर्बा करके देखूँ तो तुम किसी रेशम जान की बात कर रहे थे। और राजू ने मुझे जज्बाती हुए महसूस किया तो दरमियान में बोल पड़ा, अगर मेरा अंदाज़ा गलत नहीं तो ये किसी कंजरी ही का नाम हो सकता है। मैं तुम्हारे अंदाजे की तरदीद नहीं करूँगा। और साजिद करीमी ने बड़ी मुश्किलों से अपना गुस्सा ज़ब्त करते हुए कहा, इसलिए यह मशवरा देने आया था कि गंदगी को अगर बाला ही बाला दफन कर दिया जाए तो बेहतर है, और आबरू बाख्ता औरतें अगर अपनी ज़िद पर आ जाएं तो फिर मौत ही उनकी ज़ुबान पर ताले डाल सकती है। मैं तुम्हारे इस कीमती मशवरों को ज़हन में महफूज रखूँगा। और राजू सरसराते लहजे में बोला, और क्या ये तुम्हारा आखिरी फ़ैसला है? हम कबल अज़ वक़्त फ़ैसलों की मोहताजी का चक्कर पालने के आदी नहीं, और वक़्त पर जो मुनासिब होता है कर गुजरते हैं। और मैं अब इजाज़त चाहूँगा। और साजिद करीमी उठकर खड़ा हुआ, और उसके तेवर बता रहे थे कि अगर उसके बस में होता तो शायद वह मुझे कच्चा ही चबा डालता। कुछ चाय या ठंडा पानी नहीं चलेगा? और राजू ने उठते हुए अखलाकन पूछ लिया, और मैं बदस्तूर बैठा रहा, उधार रहा, और फिर कभी सही। और साजिद करीमी ने एक उचटती हुई निगाह मुझ पर डाली, और फिर होंठ चबाता हुआ तेज़ी से बाहर निकल गया। हमें उसकी बातों से इस बात का अंदाज़ा हो गया था कि रेशम जान ने ऊंचा हलकों में अपना असरो सोख इस्तेमाल करने की कोशिश शुरू कर दी, और शायद उसने अपने आदमियों की बात पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं महसूस की। और साजिद करीमी चौंका बाज़ार हुकमसन के इलाके में खासा अरसा तैनात रह चुका था, इसलिए यह भी मुमकिन था कि बात अभी सिर्फ उसी की हद तक महदूद हो। बहरहाल उसके जाने के फ़ौरन बाद ही राजू फ़ोन करके शीरा को हालात से बाखबर कर दिया, और मैं खामोश बैठा साजिद करीमी के बारे में गौर करता रहा।
اب اس کا وجود میرے لیے تقریباً ناقابل برداشت ہوتا جا رہا تھا، اور ہو سکتا ہے کہ اس کے دل میں میرے لیے بھی کوئی ایسی ہی بات موجود ہو، لیکن ایک بات ناقابل تردید تھی، اور یہ کہ میرے مقابلے میں اس کی قانونی پوزیشن زیادہ متحکم تھی۔ مبارک و برادر اور راجو نے رسیور رکھ کر مجھ سے کہا، اور جانو نے اسلم ڈنکا کے سلسلے میں زبان کھول دی ہے۔ ساجد کریمی کے بارے میں استاد نے کیا کہا؟ اور میں نے سنجیدگی سے سوال کیا۔ پریشان مت ہو برادر، اور راجو نے لاپرواہی کا مظاہرہ کیا، اور ایک حمام میں سب ننگے ہوں تو پھر ایک دوسرے پر انگلی اٹھانے کی حماقت کوئی نہیں کرتا، اور استاد نے بھی یہی جواب دیا ہے۔ لیکن میرا خیال ہے کہ ساجد کریمی خاموش نہیں رہے گا، اور میں نے صاف گوئی کا مظاہرہ کیا، اور میں اپنے بارے میں بھی غلط بیانی سے کام نہیں لوں گا۔ اسے دیکھ کر میرے خون کی گردش تیز ہو جاتی ہے، اور وہ درمیان میں نہ آ جاتا تو آج میں کسی اور مقام پر ہوتا۔ اس نے میرے خلاف جو بھی کیا وہ اتفاق نہیں تھا، اور وہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کاظم پاشا کو اپنے بچھائے ہوئے جال میں پھانسنا چاہتا تھا کہ اتفاق سے میں درمیان میں آ گیا۔ میں نے ایک لمحے کے لیے کچھ سوچا اور پھر اپنی بات جاری رکھتے ہوئے بولا، میں اگر ساجد کریمی کے کہنے پر کاظم پاشا کا نام لے دیتا تو میری گلو خلاصی ہو سکتی تھی، لیکن میں نے اس کا نام نہیں لیا۔ خود قربانی کا بکرا بن گیا، مگر حاصل کیا ہوا؟ کاظم پاشا دوغلی سیاست کا شکار ہو کر خود انہی لوگوں کے ہاتھوں مارا گیا یا مروا دیا گیا، اور جن کی خاطر مذہب کی بقا کی جنگ لڑ رہا تھا، اور اب ڈاکٹر شبیر کو بھی ٹھکانے لگا دیا گیا۔ مجھے کھل کر بتاؤ برادر، اور راجو نے بڑی سنجیدگی سے پوچھا کہ تم کیا چاہتے ہو؟ میرے چاہنے یا نہ چاہنے سے کیا ہوگا؟ اور میں نے دل محسوس کر کہا، اور استاد کی مہربانیوں نے میرے ہاتھ باندھ دیے ہیں، ورنہ تم کیا کرتے؟ ان تمام افراد کو نیست و نابود کر دیتا جنہوں نے میرے راستے میں کانٹے بونے کی کوشش کی تھی۔ میں نے ہونٹ چباتے ہوئے جواب دیا، اور لاوا اندر ہی اندر بکتا رہے تو خود اپنے آپ کو جھلساتا رہتا ہے، چھوٹ پڑے تو اپنے ساتھ دوسروں کو بھی جلا کر راہ کر دیتا ہے، اور دل کی بڑاس نکل جائے تو ذہن ہلکا ہو جاتا ہے۔ میں تمہاری کیفیت سمجھ رہا ہوں۔ اور راجو اٹھ کر میرے قریب آ گیا اور بڑے خلوص سے بولا، دل چھوٹا نہ کرو، اور میں جو تمہارے ساتھ ہوں۔ تم ایک بار کھل کر کہہ کر دے تو دیکھو، اور تمہاری خوشی کی خاطر میں اپنے آپ کو بھی سولی پر لٹکا سکتا ہوں۔ میں جانتا ہوں، اور میں نے راجو کو اپنائیے سے مخاطب کیا، تمہاری دوستی میرے لیے زندگی کا سہارا ہے، اور تم نہ ملے ہوتے تو شاید میں اندر ہی اندر گھٹتا رہتا۔ سب وقت کی بات ہے برادر، اور راجو نے سرد آہ بھر کر کہا، اور آج تم مجھے دیکھ لیا کرو، لیکن کل جب بھابھی آ جائے گی تو تم اس کی گھنیری زلفوں میں چھپ کر سب کچھ بھول جاؤ گے۔ بچوں کی ٹیاؤں ٹیاؤں شروع ہوگی تو شاید تم کو راجو کا نام بھی یاد نہ رہے۔ میں سمجھ رہا تھا کہ راجو نے نازو کا ذکر کیوں چھیڑا تھا، اور وہ شکوہ یا شکایت نہیں کر رہا تھا، اور مجھے بہلانے کی کوشش کر رہا تھا۔ میرے ذہن میں جو انتقام کے شعلے بھڑک اٹھے تھے انہیں سرد کرنے کی خاطر نازو کے ذکر کو درمیان میں لے آیا تھا، اور میں نے راجو کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا، اور مسکرا کر اس کا ہاتھ تھام لیے۔ خوش رہا کرو برادر، اور اس نے بڑی گرم جوشی سے کہا، اور تم ہنستے بولتے اچھے لگتے ہو۔ دوسری صبح میں ناشتے سے فارغ ہوا تو خان دلاور آ گیا، اور استاد شیرا نے ہمیں فوری طور پر طلب کیا تھا۔ راجو اور میں تیار ہو کر اس کے ساتھ ہو لیے، اور راستے میں راجو نے خان دلاور سے پوچھا، جانو کے بارے میں کیا خبر ہے؟ استاد نے اسے صرف 2 گھنٹے کے لیے ننگا کر کے الٹا لٹکوایا تھا، اور خان دلاور نے کہا، ہمارا خیال تھا کہ وہ شرافت سے زبان نہیں کھولے گا، لیکن اس حرامی نے ہمیں ہاتھ پاؤں ہلانے کا موقع نہیں دیا، اور آدھے گھنٹے تک گھڑی کی پنڈولم کی طرح جھولنے کے بعد ہی استاد کے سوالات کے فر جواب دینے لگا۔ اسلم ڈنکا کے بارے میں کیا بتایا اس نے؟ اور میں نے دلچسپی لیتے ہوئے دریافت کیا، اور کیا وہ اسی شہر میں کہیں چھپا ہوا ہے؟ استاد نے جانو سے تنہائی میں اسلم ڈنکا کے بارے میں پوچھ گچھ کی تھی، اور خان دلاور نے بتایا، اور مجھے صرف اتنا معلوم ہے کہ جانو نے سب کچھ اگل دیا، اور ان قریب کوئی بڑا آپریشن ہونے والا ہے۔ ہم نے اپنی طلبی کے بارے میں دریافت کیا، لیکن خان دلاور کو اس سلسلے میں بھی کوئی علم نہیں تھا۔ بہرحال ہم اڈے پر پہنچے تو استاد ہمارا منتظر تھا، اور وزیر خان بھی اس کے ساتھ تھا۔ میں نے شیرا کے چہرے کو غور سے دیکھا، مگر وہ کسی قسم کے جذبات کی ترجمانی سے یکسر آ رہی تھا۔ ابھی کچھ پہلے ایس پی چوہان کا فون آیا تھا، اور شیرا نے لاپرواہی سے کہا، اور وہ مجھ سے مخاطب تھا، ساجد کریمی نے تمہارے سلسلے میں اس کے کان بھرنے کی کوشش کی ہے۔ پھر؟ اور میں نے مختصراً کہا، پھر کیا؟ اور شیرا نے میری سنجیدگی کو بھانپتے ہوئے جواب دیا،
میں نے چوہان صاحب سے صاف صاف کہہ دیا ہے کہ وہ ساجد کریمی کے لگام کھینچ کر رکھے، ورنہ ہمارے تعلقات میں دراڑ بھی پڑ سکتی ہے۔ استاد، اور راجو نے میری حمایت میں کہا، اور یہ ساجد کریمی آج کل اپنی اوقات سے کچھ زیادہ ہی بڑھتا جا رہا ہے، اور تم اجازت دو تو اسے تھوڑا سا گھٹا دیا جائے۔ نہیں، فی الحال ہمیں احتیاط سے کام لینا ہوگا۔ اور شیرا نے سنجیدگی سے کہا، اور پھر مجھے دیکھ کر بولا، تو فکر کیوں کرتا ہے شہزادے؟ میں جانتا ہوں کہ استنجے کے ڈھیلے کو استعمال کر کے کہاں پھینکا جاتا ہے۔ اور پھر شیرا ہمیں لے کر باہر آ گیا، اور جہاں دوسری گاڑی تیار کھڑی تھی، وزیر خان شیرا کے اشارے پر راجو اور خان دلاور کے ساتھ بیٹھ گیا، اور میں اور شیرا دوسری گاڑی میں تھے۔ مجھے مطلق اس بات کا علم نہیں تھا کہ میری طلبی کس وجہ سے ہوئی، اور میں شیرا سے دریافت کرنا چاہتا تھا، لیکن وہ کسی گہری سوچ میں مستغرق تھا۔ وزیر خان کے دوسری گاڑی میں بیٹھنے کے بعد میرا خیال تھا کہ شیرا مجھ سے کوئی ضروری بات کہنے والا تھا، لیکن خاصی دیر تک وہ خاموشی سے ڈرائیونگ کرتا رہا، اور اس کی نظریں بار بار کرب و جوار کا جائزہ لے رہی تھی، اور میرا تجسس بڑھنے لگا تو میں خاموش نہ رہ سکا۔ کیا بات ہے استاد، اور ہم اس وقت کہاں چل رہے ہیں؟ شہزادے، اور شیرا نے تھوڑے توقف سے کہا، موت اور زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ جو کام جتنی جلدی نمٹ جائے تو اتنا ہی اچھا ہے۔ تم کچھ پریشان معلوم ہوتے ہو۔ اور میں نے شیرا کو مستغرق پا کر کہا، اور کیا میں تمہارے کسی کام آ سکتا ہوں؟ جانو نے اسلم ڈنگا کے بارے میں بہت اہم انکشاف کیے ہیں، اور اس نطفہ ناتحقیق کا دماغ چل گیا ہے شاید۔ موری کی اینٹ چوبارے چڑھنے کی کوشش کر رہی ہے، اور کسی نے سچ ہی کہا ہے کہ خالص گھی کتے کو ہضم نہیں ہوتا۔ کیا تمہیں اس کی طرف سے کوئی خطرہ لاحق ہے؟ اور میں نے شیرا کو خریدنے کی کوشش کی تو وہ لاپرواہی سے ہنس کر بولا، شیرا خود ایک خطرے کا نام ہے شہزادے، لیکن میں یہ بھی جانتا ہوں کہ کبھی کبھی مردوں کی موت نامردوں کے ہاتھ میں لکھ دی جاتی ہے، اور بھونکنے والے کتے اکثر کاٹ بھی کھاتے ہیں۔ سیانے کوے کے گو کھانے کی مثال بھی تم نے ضرور سنی ہوگی، اور اس لیے احتیاط بہرحال شرط ہے۔ وہ میں کچھ سمجھا نہیں استاد، اور میں نے سنجیدگی سے کہا کہ اسلم ڈنکا ہم سے ٹکرانے کی حماقت کرنے والا ہے۔ موت برحق ہے میری جان۔ اور شیرا نے پھر دائیں بائیں اور رقبی شیشے پر نظر ڈالتے ہوئے جواب دیا، اور مجھے اپنے بارے میں کوئی غلط فہمی نہیں، لیکن میں یہ بھی جانتا ہوں کہ چیونٹی کی جب موت آتی ہے تو اس کے پر نکل آتے ہیں، اور تم شاید مجھ سے کچھ چھپانے کی کوشش کر رہے ہو۔ ہاں، میں نہیں چاہتا کہ تم درمیان میں آؤ۔ اور شیرا نے اس بار بڑی سنجیدگی سے کہا، جیل میں جب ہماری ملاقات ہوئی تھی، اور اس وقت میں نے تمہاری رام کہانی سن کر یہی فیصلہ کیا تھا کہ تمہیں کندن بنا دوں گا، اور جب انسان کو مانگ کر کھانا نہ ملے تو پھر اس کے لیے زندہ رہنے کا ایک ہی طریقہ باقی رہتا ہے کہ دوسروں سے چھپڑ کر پیٹ بھرنے کی عادت ڈال لے۔ آج کا لوگ شرافت کی زبان نہیں سمجھتے، اور انہیں سمجھانے کی خاطر انسان کو مجبوراً وہی زبان بولنی پڑتی ہے جو آسانی سے ان کی کھوپڑیوں میں سما سکے۔ ہر انسان کی زندگی میں ایک ایسا موڑ ضرور آتا ہے جو اس کی پٹری کا کانٹا بدل دیتا ہے، اور میں کوئی عالم فاضل نہیں، لیکن اب تک جتنوں کے دم اٹھا کر دیکھی ہے، کوئی نہ کوئی نیا تجربہ ضرور ہوا۔ ظاہر و باطن کو سمجھنے کی خاطر بڑے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں، اور پھر کہیں جا کر کوئی نکتہ سمجھ میں آتا ہے۔ میرے بارے میں تم نے کیا اندازے قائم کیا ہے؟ تم اس دنیا میں نہیں سما سکتے شہزادے، اور جس دنیا میں ہم سانس لے رہے ہیں۔ اس لیے میں نے تم کا مشورہ دیا تھا کہ اپنی دنیا میں واپس لوٹ جاؤ، اور جو راستہ گم ہو جائے اسے تلاش کرنے سے بہتر ہے کہ انسان کوئی نیا راستہ تلاش کر لے۔ شیرا نے ایک طویل سانس لے کر بات جاری رکھی، اور مجھے تمہارے بچھڑنے کا دکھ ضرور ہوگا، لیکن آج میں نے تمہیں علیحدہ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اسلم ڈنکا کے خون سے ہاتھ رنگنے سے بیشتر میں تمہیں خیر بات کہہ دینا ضروری سمجھتا ہوں۔ استاد، نہیں شہزادے، نہیں۔ اور شیرا نے تیزی سے اپنی آواز بلند کی، آج میری کسی بات سے انکار مت کرنا۔ آج شیرا کی زندگی میں بہادروں کے پھول کھلنے والے ہیں۔ آج میں نازوں کا ہاتھ تمہارے ہاتھ میں دے کر پھر نیکی کمانے کی کوشش کروں گا۔ یہ اور بات ہے کہ نیکی کبھی شیرا کو راس نہیں آئی۔ اور میری ایک بات کا خیال رکھنا، کمل کا پھول گندے پانی میں کھل کر بھی اپنی پاکیزگی برقرار رکھتا ہے، اور ناظرین کو تم نے اتنے قریب سے نہیں دیکھا جتنے پاس سے میں نے اسے پرکھا ہے۔ وہ اس انمول ہیرے کی مانند صاف و شفاف ہے جو کرچی ہونے کے بعد بھی چمکتا دمکتا رہتا ہے۔ تم نے اگر کبھی اسے دکھ پہنچایا تو مجھے افسوس ہوگا، اور اس کا خیال رکھنا شہزادے، میری خاطر۔ شیرا مجھے نصیحتیں کرتا رہا، اور میں خاموش بیٹھا اس شخص کی عظمت اور بلندی کی پیمائش کرتا رہا جسے حالات نے مجرم بنا دیا تھا۔
کچھ دیر بعد ہم ایک پوش علاقے کے خوبصورت بنگلے میں داخل ہوئے اور شیرا کے ہارن بجاتے ہی کسی نے اندر سے جھانکا اور پھر پھاٹک کھول دیا اور دونوں گاڑیاں آگے پیچھے اندر داخل ہوئیں۔ چوکی دار نے جو پوری طرح مسئلہ تھا پھاٹک دوبارہ بند کر دیا اور ہم اس عمارت کے ڈرائنگ روم میں داخل ہوئے جہاں نکاح پڑھانے والا مولوی ایک شخص کے ساتھ پہلے سے موجود تھا۔ شیرا نے سب کو بیٹھنے کا اشارہ کیا اور پھر بغیر کسی تحمید کے مولوی سے بولا، بسم اللہ کیجئے بڑے صاحب، نیک کام میں دیر نہیں ہونی چاہیے اور میں اختصار سے کام لوں گا۔ اور میرے علاوہ وزیر خان، راجو یا خان دلاور کو بھی اس بات کی توقع نہیں تھی کہ ناظرین سے میرا نکاح اتنی ہنگامی انداز میں ہوگا۔ شیرا نے ہمارے عقد کے لیے جمعے کا مبارک دن مقرر کیا تھا، لیکن جانوں کے ہاتھ آ جانے کے بعد کسی خطرے کے پیش نظر اس نے اپنے پروگرام میں تبدیلی کر دی اور نکاح کے بعد ہر شخص نے باری باری مجھے مبارکباد دی اور سب سے آخر میں شیرا نے آگے بڑھ کر مجھے گلے لگا لیا اور پھر میرے کانوں میں سرگوشی کرتے ہوئے کہا، شہزادے تمہیں نئی زندگی مبارک ہو اور میری دعا ہے کہ خدا تم دونوں کو ہمیشہ آباد رکھے۔ میں تمہارا شکر گزار ہوں استاد، اور میں نے خلوص دل سے جواب دیا، میں نے تم دونوں کے لیے تمام بندوبست مکمل کر دیا ہے اور 2 روز کے بعد راجو اور وزیر خان تمہیں اس نئے شہر میں چھوڑ آئیں گے اور جہاں تمہیں نئے سرے سے اپنی دنیا آباد کرنی ہے۔ 2 گھنٹے بعد سب لوگ رخصت ہو گئے تو مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میں بالکل تنہا رہ گیا ہوں اور شیرا کے گروہ کے درمیان رہتے ہوئے مجھے بہت طویل عرصہ نہیں ہوا تھا، لیکن ان لوگوں کے سوا دنیا میں میرا اور کون تھا؟ اب ان سے بچھڑ جانے کا احساس مجھے ستا رہا تھا اور شیرا نے جس انداز میں مجھے نوازا تھا اس کو الفاظ کا جامہ پہنانا میرے اختیار میں نہیں ہے، لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا کہ اس کی محبت نے مجھے خرید لیا تھا۔ ناظرین سے میرا نکاح میں پروگرام کی تبدیلی کا اصل سبب کیا تھا مجھے پوری طرح اس کا علم نہیں، لیکن یہ سب کچھ جانو کے ہاتھ آ جانے کے بعد ہوا اور راجو نے مجھے صرف اتنا بتایا تھا کہ جانو نے اسلم ڈنکا کے بارے میں سب کچھ اگل دیا تھا، لیکن مجھے اس کی تفصیل کا کوئی علم نہیں تھا۔ بہرحال میں نے ذاتی طور پر یہی نتیجہ اخذ کیا کہ شیرا نے کسی متوقع بڑے ہنگامے سے بیشتر مجھے درمیان سے ہٹا دینے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ جو کچھ کر چکا تھا اور جو کچھ کر رہا تھا وہ صرف میری اور ناظرین کی بھلائی کے لیے تھا، ورنہ اس کا چودھری نواز سے براہ راست کوئی جھگڑا بھی نہیں تھا اور اس بارود کو پہلی چنگاری میں نے جیل سے رہا ہونے کے بعد دکھائی تھی اور میں ناظرین کو اس جہنم سے نکالنا چاہتا تھا جہاں اسے زبردستی زندہ رہنے پر مجبور کر دیا گیا، اور یہ محض اتفاق تھا کہ شیرا اسے پہلے سے جانتا تھا اور نازو کے بارے میں اس کی بھی وہی رائے تھی جو میری تھی۔ میں نے چودھری نواز کو اپنے انتقام کا نشانہ بنا کر شہد کی مکھیوں کے چھتے کو چھیڑ دیا تھا۔ میرا خیال تھا کہ چودھری نواز کا قصہ پاک ہو جانے کے بعد اس کے گروہ کا زور ٹوٹ جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا اور اس کے گرگے میرے خون کے پیاسے ہو گئے، اور پھر ایس پی چوہان کے درمیان میں آ جانے کے بعد شیرا نے بھی اس قصے کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا، لیکن اس سے بیشتر کہ وہ مجھے اور نازو کو ایک مضبوط رشتے کے بندھن میں باندھ کر اپنی دنیا سے دور بھیجنے کا ارادہ بھی کر چکا تھا، اور جانو کے ہاتھ آ جانے کے بعد اس نے اپنے طے شدہ پروگرام میں تبدیلی بھی کی تھی۔ میں بہت دیر تک خاموش کھڑا شیرا کی زندگی کے مختلف پہلوؤں پر غور کرتا رہا اور پھر اس خوبصورت سجے سجائے اور مہکتے کمرے میں داخل ہوا جہاں نازو میری تقدیر بنی بیٹھی تھی، اور میں آہستہ سے اس کے قریب جا کر بیٹھا تو وہ شرما کر اپنے وجود میں کچھ اور سمٹ گئی۔ وہ رات میری زندگی کی شاید سب سے حسین رات تھی، اور اس رات نازو کو پا لینے کے بعد جیسے مجھے زندہ رہنے کا ایک سہارا مل گیا تھا، اور وہ خوشیوں اور غم کی ملی جلی رات تھی، اور اس رات مجھے اپنے والدین بڑی شدت سے یاد آئے۔ ماضی کی بھولی بصری یادوں کے سائے پھیل کر گہرے ہونے لگے تو نازو مجھے حال میں گھسیٹ آئی اور اس کی معصوم باتوں نے مجھے کھل کر مسکرانے کا حوصلہ عطا کیا۔ اس رات نازو یکسر بدل گئی اور ہم اس رات بہت دیر تک اپنی خوشیوں کا جشن مناتے رہے، شیرا اور اس کے ساتھیوں کی باتیں کرتے رہے، اسلم ڈنکا اور اس کے گرگوں کے اندیشوں سے دور رہنے کی خاطر منصوبے بناتے رہے، اور پھر جب رات ڈوبنے لگی تو میں نے بھی تھک ہار کر نازو کے گداز وجود میں گم ہو کر آنکھیں موند لیں اور رات آہستہ آہستہ بھیگی جا رہی تھی۔ اس رات کب میری آنکھ لگی اور کب میں دنیا کے ہنگاموں سے بے خبر ہوا مجھے کچھ یاد نہیں، لیکن اتنا ضرور یاد ہے کہ رات کے کسی لمحے میں میری نیند اچانک اچاٹ ہو گئی اور میں آہستہ سے اٹھ کر بیٹھ گیا اور میں نے نازو کی طرف دیکھا۔ وہ مسحری پر اپنے وجود میں سمٹی سمٹائی مہو خواب تھی، اور سادگی کے باوجود اس کے چہرے پر حسن کا نکھار پہلے سے بھی زیادہ دلکش نظر آ رہا تھا، اور میں آہستہ سے اٹھ کر خوابگاہ سے باہر آ گیا اور شب خوابی کے لباس میں ملبوس ٹہلتا ہوا لان پر جا کر ایک آرام دہ کرسی پر نیم دراز ہو گیا۔ آسمان پر چاند بادل کے چھوٹے چھوٹے
टुकड़ों से आंख मचोली खेल रहा था और खनकी में भीगी भीगी फ़ज़ा ज़हन को एक फ़रहत बख्श ताज़गी का एहसास दिला रही थी। मैं माहौल से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहा था कि अचानक मेरे दिल की धड़कनें तेज़ हो गईं और मैंने इस एहसास को कोई नाम नहीं दे सकता था, लेकिन मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे मेरे सांस अंदर अंदर घुट रहा हो और जैसे खतरों के स्याह बादल दबे कदमों मेरे गिर्द अपना घेरा तंग कर रहे हों और एक नामालूम सी खलश जो मुझे बेचैन कर रही थी। और मैंने उठकर वापस ख्वाब जाने का इरादा किया, लेकिन इससे बेशतर कि मैं कोई जुम्बश करता, एक सरसराती हुई आवाज़ मेरे कान में सरगोशी बनकर गूंजी, कोई हरकत ना करना वहाँ, वरना तुम्हारी मौत भी तुम बड़ी इबरतनाक होगी। मेरे अंदर खौफ की लहर दौड़ गई और मेरे दुश्मन शायद मेरी बू सूंघते हुए मेरे सर तक आ पहुँचे थे और वो यकीनन तनहा नहीं थे। लान तक आने की खातर उन्हें अहाते से गुजरना पड़ा होगा और ऐसा करते वक्त बंगले के पहरेदारों और से उनका टकराव ज़रूरी था और मेरे अंदर खतरे की घंटियों की बाज गश्त तेज़ हो गई। नाज़ो ख्वाबगाह में तनहा थी और मुमकिन है मेरे दुश्मन उस तक भी पहुंच गए हों और शीरा की जानसार जो मेरी हिफाजत पर मामूर किए गए थे वो बिकने वाले नहीं थे। उन्होंने यकीनन बेजिगरी से मुकाबला किया होगा, लेकिन दुश्मनों के अचानक हमले ने उन्हें शायद पूरी तरह संभलने का मौका नहीं दिया और उनमें से एक भी जिंदा होता तो दुश्मन इतनी आसानी से मेरे करीब नहीं आ सकता था। तुम्हारी कोई कोशिश अब कारगर नहीं होगी। और वह शख्स जो मेरी पुश्त पर था अब खुलकर सामने आ गया और उसका चेहरा नकाब में छुपा हुआ था। वो दराज कद और मजबूत जिस्म का मालिक था, लेकिन उसके हाथों में असला नाम की कोई शय मौजूद नहीं थी और मुझे अंधेरे में एक उम्मीद की किरण नजर आई। वो गालबन बंगले में अपने दूसरे साथियों की मौजूदगी के सबब बेफिक्र होकर मेरे सामने आ गया था और मैं अगर उसे ज़हन करने में कामयाब हो जाता तो बचाव की कोई सूरत भी निकल सकती थी। और मैंने मोहतात अंदाज में खुद को तैयार करने की खातर पहलू बदला, लेकिन शायद वो मेरे तेवर देखकर मेरा इरादा भांप चुका था। तुम खुशफहमी का शिकार हो रहे हो। और वह सर्द और सफाक लहजे में बोला, एक नज़र दाएं बाएं डालो तो तुम्हें अंदाज़ा हो जाएगा कि अब दुनिया की कोई ताकत तुम्हें हमारे शिकंजे से नहीं छुड़ा सकेगी। और मैंने निगाहों का जाविया तब्दील करके दाएं बाएं देखा। नकाबपोश ने गलत बयानी से काम नहीं लिया था और मेरी दोनों तरफ हटे कट्टे स्याहपोश राइफल ताने मौत के फरिश्तों की तरह तैनात थे। अब क्या ख्याल है तुम्हारा? और मेरे मद्दे मुकाबल ने मेरी बेबसी का मजाक उड़ाते हुए कहा, और क्या अब भी तुम हमारी किसी बात से इनकार करने की जसारत कर सकोगे? मैं तुम्हारी हर बात मानने को तैयार हूँ, एक शर्त पर। तुम अब इस पोजीशन में नहीं हो कि हम तुम्हारी किसी शर्त पर गौर कर सकें। और उसने लापरवाही से जवाब दिया, मैं तुम्हारे साथ चलने को तैयार हूँ। और मैंने दिल कड़ा करके कहा, और तुम जो चाहो सदा दे सकते हो, लेकिन नाज़रीन को माफ़ कर दो, वह बेकसूर है, उसका फैसला कोई और करेगा। नकाबपोश ने कहा, और वैसे भी हमें क्या करना है और क्या नहीं, तुम्हें इससे कोई सरोकार नहीं होना चाहिए और तुम असलम डंका के साथी हो। हमें यही बताया गया था कि तुम मजबूत इरादों और असाब के मालिक हो। और उसने मेरा मज़का उड़ाने की कोशिश की और मुझे हैरत है कि तुम्हारा जहन अभी तक तुम्हारा साथ दे रहा है। तुम्हारी जगह कोई और होता तो शायद अब तक अपना जहनी तवाज़ुन खो चुका होता और वो मुझे असाबी दबाव का शिकार करने की कोशिश कर रहा था। नाज़ो का ख्याल मेरे पाँव की जंजीर बन गया था और मैंने नकाबपोश की बात का जवाब नहीं दिया और सिर्फ उसे तेज़ नज़रों से घूरता रहा। तुम्हारा खेल अब ख़त्म हो चुका है। और उसने मुझे बावर कराने की कोशिश की, शेरा और उसके साथियों का अंजाम भी खराब होगा और उसने भीड़ों के छत्ते को छेड़कर अपनी मौत ही को आवाज़ दी है। तुम शायद अब मुझे हंसाने की कोशिश कर रहे हो। और मैंने खुद को संभालते हुए जवाब दिया, असलम डंका अगर इतना ही ज्याला होता तो रुपोश होने के बजाय खुलकर मुकाबले पर डटा रहता। तुम्हारी तारीखी मालूमात शायद ज़्यादा नहीं, उसने अकार से कहा, और नफरी कम हो जाने की सूरत में बड़े बड़े सूरमा भी शब खून मारने के फार्मूले पर अमल करते हैं और जो लोग मसलतों को नज़रअंदाज कर देते हैं वो बड़ी आसानी से शिकार हो जाते हैं। और शीराही के मसाल ले लो, और क्या उसने हमारे मुंह का तरवान वाला छीन कर हमाकत का सबूत नहीं दिया? महाज जंग खुला हो और चारों तरफ मौत मंडला रही हो तो शादियां नहीं रचाई जाती। मैं कोई जवाब देना चाहता था कि अंदर से नादों के चीखने की आवाज़ सुनाई दी और शायद कुछ नापाक हाथ उसके उजले जिस्म की पाकीज़गी को फिर ढूंढने की तगोदो में मसरूफ़ थे। और मैं तेज़ी से उठकर खड़ा हुआ। नाज़ों की खातर मैं मौत से भी टकरा सकता था और पहले वो मेरी मोहब्बत थी, लेकिन अब इज़्ज़त बन चुकी थी। मैंने पलट कर कदम बढ़ाने की कोशिश की, लेकिन मसला स्याहपोश मेरे रास्ते की दीवार बन गए। क्यों हमारे गज़ब और अताब की दावत दे रहे हो? और नकाबपोश ने सफाक लहजे में मुझे मुखातब किया।
کیا تم اس بات کو پسند کرو گے کہ ہم اس 2 ٹکے کی کنجری کو پیدائشی حالت میں تمہارے سامنے لا کر اس کی بے حرمتی کریں؟ تم اپنی ناپاک زبان سے جسے گالی دے رہے ہو وہی تمہیں 2 وقت کی روٹیاں بھی فراہم کرتی رہی ہے، اور وہ نہ ہوتی تو چودھری نواب کے ہاتھ اتنے دراز نہ ہوتے۔ مراد شاہ اور شکرا خان کوئی دھندا بھی تلاش کر سکتے تھے، اور اسلم ڈنکا کا مجبور اور بے بس عورت کی شاطر اتنا پاگل نہ ہوتا، لیکن تم سب دلال ہو، عورت کی کمائی کھا کر مونچھوں پر تاؤ دینے والے۔ اور میں جذبات کی روح میں کہتا چلا گیا، تم جسے کنجری کہہ رہے ہو اسے ماں کے نام سے کیوں نہیں پکارتے؟ اور کیا وہ تمہارے پیٹ کے جہنم کو ایندھن نہیں فراہم کرتی رہی؟ اور کبھی کبھی بے بسی اور گھٹن میں بھی انسانوں کو تمام خطروں سے بے نیاز کر دیتی ہے۔ اور میری حالت بھی کچھ ایسی ہو رہی تھی، اور انہوں نے نازوں کو کنجری کہہ کر میری غیرت کو للکارا تھا، اور مجھ پر جنون کی کیفیت طاری ہو گئی۔ مجھے معلوم تھا کہ وہ تعداد میں مجھ سے کئی گنا زیادہ ہوں گے۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو وہ شیرہ کے ان افراد کو قابو نہ کر پاتے جنہیں میری اور نازوں کی حفاظت کی خاطر تعینات کیا گیا تھا۔ لیکن میری رگوں میں دوڑنے والے خون کی گردش بس اچانک تیز ہو گئی، اور میں بھی دل کی آواز بھڑاس نکالنا چاہتا تھا، لیکن ایک سکہ پوش نے اچانک مجھ پر وار کر دیا، اور میں نقاب پوش کی سمت کا متوجہ تھا، اس لیے بر وقت کوئی تدراک نہ کر سکا، اور حملہ آور مجھے گولی بھی مار سکتا تھا، لیکن غالباً انہیں اس کی اجازت نہیں ملی تھی۔ وزنی رائفل کا بھرپور بٹ میری داہنی کھمپٹی پر پڑا تو میری آنکھوں کے سامنے ستارے ناچ گئے، اور میں نے بوکھلا کر سنبھلنے کی کوشش کی، لیکن ڈنڈے کی طرح استعمال کی جانے والی رائفل کا دوسرا وار میری پشت پر اتنا شدت سے کیا گیا کہ میں بلبلا اٹھا، اور میری قوت مدافعت کمزور ہو گئی۔ تو نقاب پوش کے حکم پر مجھے گھسیٹ کر اندر لے جایا گیا، جہاں خواب گاہ میں نازو ایک کونے میں سہمی سمٹی کھڑی تھی، اور 2 سیاہ پوش اس پر بھی رائفل تانے کھڑے تھے۔ نازو نے مجھے دیکھا تو بڑی سختی سے اپنا نچلا ہونٹ دانتوں تلے دبا لیا، اور اس کے چیخنے چلانے یا احتجاج سے کوئی فائدہ بھی نہیں تھا، اور اسی احساس نے اسے دل پر جبل کر کے برداشت کرنے کا مشورہ دیا تھا۔ مجھے فرش پر ڈال دیا گیا، اور میرے اندر اتنی سخت بھی نہیں تھی کہ میں اٹھ کر بیٹھ سکتا، اور میں بے بسی سے نازو کی طرف دیکھ رہا تھا، اور میری نگاہوں میں احساس شرمندگی تھا، اور میں اپنے آپ کو نازو کا مجرم سمجھ رہا تھا۔ اس نے شاید اسی دن کے خوف سے مجھے اپنی کوٹھی سے دور رہنے کی تلقین کی تھی، اور مجھے چاہنے کے باوجود مجھ سے دور رہنا چاہتی تھی، اور جن حالات میں اسے سونے کے پنجرے میں زندگی گزارنے پر مجبور کر دیا تھا وہ مجھے اس سے محفوظ رکھنے کی خواہشمند تھی، لیکن میں نے اس کی مصلحتوں کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ ہمیں اب یہاں سے نکل جانا چاہیے، اور ایک سیاہ پوش نے نقاب پوش کو مخاطب کیا جو شاید ان کی لیڈری کے فرائض انجام دے رہا تھا۔ کیا یہ مناسب ہوگا کہ ہم اسے موت کی نیند سلا دیں؟ اور دوسرے نے میری طرف دیکھ کر بڑی نفرت سے کہا، اور اس کے بچے کی وجہ سے ہمیں بہت نقصان بھگتنا پڑا ہے۔ میرا مشورہ بھی یہی ہے۔ اور تیسرا سیاہ پوش بولا، اور یہ کا پلہ نہ ہوا ہوگا تو شیرہ بلا وجہ ہماری دشمنی مول نہیں لے گا، اور ہم سکون سے اپنا دھندا جاری رکھ سکیں گے۔ وہ مجھے مار ڈالنے کی باتیں کرتے رہے، اور نازو کی نگاہوں میں خوف اور دہشت کی ملی جلی کیفیتوں کا بھیانک رقص جاری تھا، اور میری موت کی بات نے اس کی وحشتوں میں اور اضافہ کر دیا، اور میں نے آنکھیں موند لیں۔ اگر میری موت نازو کے گھٹن اور اس پر آنے والی مصیبتوں کو کم کر سکتی تھی تو اب مجھے یہ بھی منظور تھا، اور میں نے دل کی گہرائیوں سے خدا کو یاد کر لیا۔ قادر مطلب تو دلوں کے بھید کو جانتا ہے، اور مجھے اپنی زندگی نہیں چاہیے، لیکن نازو کو اپنے حبیب کے صدقے میں سکون اور عافیت عطا فرما دے۔ میرے جسم کا جوڑ پھوڑے کی مانند دکھ رہا تھا، اور میرا سر بری طرح چکرا رہا تھا، اور میں کسی ایسی کشتی کی مانند ڈول رہا تھا جو طوفان اور مجدار سے نکل کر ساحل تک پہنچی، لیکن شو مئی قسمت کے کسی آہنی چٹان سے ٹکرا کر قطرہ قطرہ ڈوبنے لگی تھی۔ پتوار میرے ہاتھ سے چھوٹ گئے تھے، اور میرا دشمن اس بار زیادہ محتاط تھے۔ شیرہ کی ساری تربیت دھری کی دھری رہ گئی، اور میرے ذہن میں بس ایک خیال رہ کر گونج رہا تھا کہ قدرت کی طرف سے کوئی معجزہ رونما ہو، اور نازو ان درندوں کے ہاتھوں سے بے آبرو ہونے سے محفوظ رہے۔ وہ اب میری منقوہ تھی، میری عزت تھی، اور اس نے برائی اور گھپ اندھیروں کے بعد نیکی کی زندگی اپنانے کی کوشش کی تھی، لیکن قسمت نے اسے میرے ساتھ ہی طوفانوں سے دوچار کر دیا۔ میری آنکھیں دستور بند تھی، اور نازو کی خاطر میں اپنے خدا کو یاد کر رہا تھا، اور یہ شاید میری خود غرضی تھی کہ میں نے اچھے وقتوں میں اس قادر مطلب کو فراموش کر دیا۔ شاید مجھے اس نافرمانی اور بے راہ روی کی سزا مل رہی تھی، لیکن میں نا امید نہیں تھا۔ مایوسی کے باوجود امید کی ایک کرن ابھی تک میرے وجود میں کہیں ٹمٹما رہی تھی، اور پھر اچانک نازو کی کربناک چیز سن کر میں نے دوبارہ آنکھیں کھول دیں۔
लेकिन कमज़ोरी और नकाहत से मेरा जहन चकरा रहा था और मेरी कुव्वत बसारत पूरी तरह मेरा साथ नहीं दे रही थी और हर शय धुंधली धुंधली नज़र आई। कुछ साए आपस में उलझ रहे थे और मेरे दुश्मन गालबन मुझे मारने से बेशतर मेरी निगाहों के सामने मेरी इज़्ज़त का जनाजा उठाने का तहिया कर चुके थे। और नाज़ो चीख रही थी और उन्हें खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता दे रही थी, लेकिन वो तो बहरे हो चुके थे। और मैंने उठने की कोशिश की लेकिन कराह कर रह गया। मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ। और नाज़ो की कुव्वत जवाब देने लगी तो उसने अल्फाज का सहारा लेने की सही की और वह वहशी दरिंदों से इल्तिजा कर रही थी और मुझे मारना है तो एक ही बार अपनी राइफल की तमाम गोलियां मेरे जिस्म में उतार दो, लेकिन मुझे बेइज्जत और बेआबरू करने से बाज रहो। इज़्ज़त और आबरू किसी दरिंदे ने उस कमज़ोर और मजबूर औरत का मजाक उड़ाने की खातिर कहा और ये पाकीज़ा अल्फाज तुम्हारी गंदी ज़ुबान पर ज़ेब नहीं दे रहे। मुझे पहचानने की कोशिश करो। और नाज़ो ने एहतजाज किया और मैं हमेशा तुम्हारे इशारों पर नाचती रही हूँ और कभी मैंने तुम्हारे सामने हाथ नहीं फैलाए और तुमने जो कहा मैंने दिल पर जबर करके करती रही, लेकिन आज तुमसे इंसानियत की भीख मांगती हूँ। यही शिकायत तो हमें भी तुमसे है। और एक स्याह पोश ने उसे काबू करते हुए अपनी तशंगी का एहसास दिलाया और तुम हमेशा दूसरों की प्यास बुझाती रहीं और हम एक एक कतरे को तरसते रहे। और आज हमारा नंबर आया तो तुम शराफत की पुतली बन गई। वो अल्फाज मेरे कानों में पिघले हुए शीशे की मानद उतर रहे थे और मैं कमज़ोर नज़रों से अपने दुश्मनों की चीरा दस्तियों का तमाशा देखता रहा। और नाज़ो की कफ़ियत उस मासूम फाख्ता से मुख्तलिफ नहीं थी जो अचानक बाज के शिकारी पंजों में बुरी तरह जकड़ी गई हो। और वो नाज़ो को बेबस करने में कामयाब हो गए थे और नाज़ो फड़फड़ा रही थी, चीख रही थी, फरियाद कर रही थी और स्याह पोश कहके लगा कर उसके जिस्म के लिबास को तार तार करने में मसरूफ़ थे। रुक जाओ। और अचानक एक ठोस आवाज़ कमरे में गूंजी और मैंने स्याह पोशों के साथ ही निगाहों का जाविया बदल कर दरवाजे की सिमत देखा, जहां एक सफ़ेद रेश बुजुर्ग राइफल ताने खड़ा था और उसके जिस्म पर सफ़ेद लिबास था और कंधे पर सब्ज़ रंग की चादर पड़ी हुई थी। कौन हो तुम? नकाब पोश ने सवाल किया। कोई सवाल मत करो। और आने वाले ने सर्द लहजे में कहा, और उस लड़की को छोड़ दो और इसी में तुम्हारी बेहतरी है। शायद तुम मेरे साथियों की निगाह से बचकर यहाँ तक आ गए हो, लेकिन तुम्हारी वापसी के रास्ते अब बंद हो चुके हैं। और मैं अपनी राइफल फेंक दो वरना हम तुम्हें पलक झपकते में भून कर फेंक देंगे। मौत और ज़िंदगी तुम्हारी नहीं, खुदा के इख्तियार में है। और बुजुर्ग ने ठहरे हुए लहजे में जवाब दिया, तुम एक बाआबरू वाक़ता औरत की खातिर अपनी ज़िंदगी दांव पर लगा रहे हो। सफ़ेद रेश बुजुर्ग ने कोई जवाब नहीं दिया और उसकी एक नज़र मुझ पर डाली और फिर अपना रुख तब्दील करके नाज़ो को देखा और उसके साथ ही उसने फायर खोल दिया। और मैंने दहशत भरी नज़रों से नाज़ो को देखा और उसके जिस्म से खून का फवारा उबल रहा था और स्याह पोश तेज़ी से उछल कर उससे दूर हो गए और नाज़ो के जिस्म ने कुछ झटके खाए और फिर वह साकत हो गई। ये सब कुछ इस कदर अचानक हुआ कि नकाब पोश और उसके साथियों को किसी जवाबी कार्रवाई का मौका नहीं मिल सका। बुजुर्ग शख्स राइफल ताने आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ा और नाज़ो के करीब पहुंचकर उसने कंधे से सब्ज़ रंग की चादर उतार कर उसके बिखरे हुए जिस्म पर डाली और फिर मेरी तरफ देखकर बोला, इस मजबूर के लिए दायमी सुकून का यही एक वाह तरीका था और अब इसकी रूह क़यामत के रोज़ तुम्हारे सामने शर्मिंदा नहीं होगी। उसकी आवाज़ मेरे कानों से टकराई तो मेरी रगों में दौड़ते हुए खून ने जोश मारा और नाज़ो के पाने के बाद मैंने इतनी जल्दी उसे खो देने का तसव्वुर भी नहीं किया था। और उसकी रफ़ाकत ने मुझे ज़िंदगी की नवीद दी थी और उसकी जुदाई मेरे लिए अलमिया बन गई। नहीं। और मैं अपनी तमाम कुव्वतें समेट कर चीख उठा, नाज़ो नाज़ो, तुम मुझे छोड़कर नहीं जा सकती और तुम्हारे बगैर मैं ज़िंदा नहीं रह सकूँगा। क्या हो रहा है आपको? और प्लीज़ आंखें खोलिए। और नाज़ो की प्यार भरी मुतरन्नम आवाज़ सुनकर मैंने आंखें खोल दी। ख्वाबगाह में हल्के हल्के नीले रंग के नाइट बल्ब की मध्यम रोशनी मौजूद थी और वहाँ मेरे और नाज़ो के सिवा कोई तीसरा शख्स मौजूद नहीं था। और मैंने नज़र भर कर नाज़ो के वजूद को देखा। वो मरमर के किसी तराशीदा मुजस्मे की मानद मुझ पर टिकटिकी बांधे देख रही थी और आपने शायद कोई डरावना ख्वाब देखा है। नाज़ो के याकूबती होंठों को जुम्बश हुई और उसने मेरा हाथ थाम कर अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया तो मैंने बेख्तियार उसे बाजुओं के सार में लेकर पूरी शिद्दत से भींच लिया। क्या हो गया था आपको? और नाज़ो ने बड़े प्यार से पूछा, और क्यों चीखे थे? तुमने डरा दिया था। और मैंने खुद पर काबू पाते हुए कहा, और इतनी खौफजदा तो नहीं हूँ मैं। और उसने सरगोशी की, फिर भी तुमसे डर तो लगता है। और मैंने उसे छेड़ने की खातिर कहा, और क्या पता कि तुम फिर कहीं मुझे छोड़ कर न चली जाओ। अगर यही अंदेशा था तो फिर मुझे अपनाने की हमाकत क्यों की? और वह शौकी से बोली,
یہ حماقت نہ کرتا تو میری زندگی ادھوری رہ جاتی، اور میں نے پوری صداقت سے جواب دیا۔ مجھے ٹالنے کی کوشش کر رہے ہو، اور اس نے میری نگاہوں میں نگاہیں ڈال کر کہا، اور مجھے نہیں بتاؤ گے کہ تم نے کیا خواب دیکھا تھا؟ اب تم نے جگا دیا ہے تو کچھ حقیقت کی باتیں ہو جائیں۔ اور میں نے اس کے چہرے کو ہتھیلیوں میں لے کر سرسراتے لہجے میں کہا، اور خوابوں میں کیا رکھا ہے بے شرم؟ اور ناظر لجا کر کہا، اور پھر میرے ہاتھوں کے حلقوں میں کسمسانے لگی۔ دوسری صبح ناشتے کے بعد میں اخبار پڑھنے کی خاطر لاؤنج میں بیٹھا تھا، اور ناظر نے میرے سمجھانے کے باوجود گھر کے کام کاج سنبھالنے کی خاطر کمر کس لی تھی، اور شیرہ کے آدمی وہاں موجود تھے۔ بنگلے پر مامور حفاظتی دستے کے علاوہ گاڑی، ڈرائیور، چوکیدار، ملازم اور خان سامہ بھی موجود تھے، اور اوپر کا کام کرنے کی خاطر ایک ادھیڑ عمر کی عورت بھی تھی، اور یہ سب شیرہ کے اعتماد کے لوگ تھے۔ ہمیں 2 روز بعد اس بنگلے کو خیر بات کہہ کر کسی نئی منزل کی طرف کوچ کر جانا تھا، اور میں نازو کو گھر کا کام کرنے سے روکنے کی کوشش کی تھی، لیکن جواب میں اس نے مسکرا کر کہا تھا کہ وہ 2 روز اول ہی اپنی جنت کو خود اپنے ہاتھوں سے سنوارنا چاہتی ہے۔ میں اخبار پڑھ رہا تھا، لیکن میرے ذہن میں گزشتہ رات کا خواب بار بار ابھر رہا تھا، اور جانوں کی زبان کھول دینے کے بعد خان دلاور نے یہی پیش گوئی کی تھی کہ کوئی بڑا طوفان سر ابارنے والا ہے، اور میں نے اس خواب کے بارے میں نازو سے کوئی بات نہیں کی تھی، البتہ بزرگ شخص کے بارے میں غور کر رہا تھا جس نے نازو کے حق میں میری دعا کے بعد نمودار ہو کر اسے زندگی کی قید سے آزاد کیا تھا۔ کون تھا وہ؟ اس نے نازو کے جسم پر چادر ڈال کر اس کی پاکیزگی کو گندی نظروں سے بچایا تھا، اور پھر وہ اسے اٹھا کر لے گیا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ نازو کو دائمی سکون پہنچانے کا وہی ایک طریقہ تھا، اور میں اس کے اشارے کو سمجھنے سے قاصر تھا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ محض ایک خواب ہو ہی رہا ہو، لیکن نازو کی جدائی مجھے خواب میں بھی منظور نہیں تھی، اور میں نے اخبار کو ایک طرف ڈالا اور ریسیور اٹھا کر دارالاسلام کے نمبر ڈائل کرنے لگا۔ دوسری طرف سے فضل دین کی آواز ابھری تو میں نے راجو کے بارے میں پوچھا، اور راجو اس وقت یہاں موجود نہیں، اور فضل دین نے خشک لہجے میں جواب دیا، اور شاید فون پر وہ میری آواز نہیں پہچان سکا تھا۔ میں رشید بول رہا ہوں، اور میں نے اپنا تعارف کرایا، اور مجھے راجو سے ضروری بات کرنی ہے، اور وہ اس وقت یہاں نہیں ہے، گول مول سا جواب دیا گیا، اور پھر ریسیور رکھ دیا گیا۔ رات کے خواب کے بعد اب فضل دین کے خشک رویے نے میری پریشانی میں اضافہ کر دیا، اور کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی بات ایسی ضرور تھی جو مجھے بے چین کر رہی تھی، اور میں ایک لمحے کے بعد وزیر خان کے اڈے کے نمبر ڈائل کیے، اور دوسری جانب سے گھنٹی کی آواز دیر تک سنائی دیتی رہی، اور میرے دل میں ایک انجانا سا خوف سر ابار رہا تھا۔ چوتھی یا شاید 5ویں گھنٹی پر کال ریسیو کی گئی، لیکن دوسری جانب سے بولنے والے کا لب و لہجہ میرے لیے شناسا نہیں تھا، اور مجھے وزیر خان سے بات کرنی ہے۔ میں نے ہیلو کے جواب میں کہا، اور کون بول رہا ہے؟ اور اس بار بھی جس انداز میں سوال کیا گیا اس نے مجھے محتاط ہو جانے پر مجبور کر دیا۔ کیا یہاں وزیر خان کا نام کا کوئی آدمی نہیں رہتا؟ اور میں نے تم سے تمہارا نام دریافت کیا تھا، شمشیر خان، اور میں نے ایک فردی نام کا سہارا لیا۔ 2 گھنٹے بعد فون کرنا، اور دوسری جانب سے کہا گیا، اور پھر ریسیور رکھ دیا گیا۔ میں فون رکھ کر اٹھ کھڑا ہوا، اور میرے ذہن میں بے شمار وسوسے جاگ اٹھے، اور مجھے اس بخابات کا بخوبی علم تھا کہ جیل سے رہائی پانے کے بعد شیرہ نے 2 نمبر کے اڈے کو اپنا مستقل ٹھکانہ بنا رکھا، اور خان دلاور بھی زیادہ تر وہیں رہتا تھا۔ پھر وزیر خان کے بارے میں مجھے حالات سے باخبر کیوں نہیں کیا گیا؟ اور کیا شیرہ اور اس کے ساتھی اس وقت اپنے ٹھکانے پر موجود نہیں تھے؟ کون تھا وہ شخص جس نے کال ریسیو کی تھی، اور اس کے لہجے میں اجنبیت اور روکھا پن کیوں تھا؟ اور دارالاسلام سے بھی فضل خان نے میرا نام سننے کے بعد سرد مہری کا مظاہرہ کیوں کیا تھا؟ کیا شیرہ نے اتنی جلدی میرے لیے اپنے دروازے بند کر دیے، یا پھر کوئی ایسی بات تھی جس نے ان سب کو محتاط کر دیا؟ اصل راز کیا تھا؟ اور میں نے سوچا، اور پھر اچانک میرے ذہن میں ایک خیال بجلی بن کر کوندا۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ اسلم ڈنکا اور شیرہ کے درمیان کوئی خطرناک ٹکراؤ ہو گیا ہو، اور شیرہ کے آدمی مجھے دور رکھنے کی خاطر روکھے پھیکے جواب دے رہے ہوں؟ میرا تجسس اور میری الجھنیں بڑھنے لگیں، اور میں نے بنگلے کے محافظ دستے کے سربراہ کو طلب کیا۔ یہاں ہمیں کوئی خطرہ تو لاحق نہیں؟ اور میں نے اس کے چہرے کو بغور گھونٹتے ہوئے دریافت کیا۔ آپ فکر نہ کریں جناب، سربراہ نے، جس کا نام ظفر خان تھا، لاپرواہی سے جواب دیا، اور جب تک ہم میں سے ایک بھی زندہ ہے آپ کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا۔ اور استاد شیرہ کے ساتھ کب سے ہو؟ اور میں نے اسے خریدنے کی خاطر جب سے ہوش سنبھالا ہے استاد ہی کا نمک کھا رہا ہوں۔ اور تمہارے ساتھ اور کتنے آدمی ہیں؟ آپ پریشان نہ ہوں، اور ظفر خان نے بڑے اطمینان سے کہا، اور ہم میں سے ہر ایک 10 پر بھاری ہے۔ کیا تمہیں حالات کے سنگین نوعیت کا اندازہ ہے؟
आप क्या दराफत करना चाहते हैं? और उसने मेरे चेहरे के तासरात को महसूस करते हुए पूछा। मैं कई बार उस्ताद और दूसरे रुफ़का से रब्ता कायम करने की कोशिश कर चुका हूँ, लेकिन दूसरी तरफ से रूखे फीके जवाब मिल रहे हैं। ओह! और ज़फ़र खान ने बेदस्तूर लापरवाही से कहा और फिर बड़ी संजीदगी से बोला, उस्ताद ने अपने तमाम अड्डों पर यही हदायत दे रखी है कि किसी से फ़ोन पर कोई बात ना की जाए। मगर क्यों? मैं चौंका। क्या वजह है? गुज़श्ता रात उस्ताद ने मखसूस साथियों ने एसपी चौहान साहब के साथ मिलकर रेशम जान के कोठे पर छापा मारा और कई दलालों के अलावा असलम डंका के कुछ गुर्गे भी गिरफ्तार कर लिए गए, लेकिन असलम डंका हाथ नहीं आया और ज़फ़र खान ने थोड़े तवक्कुफ़ के बाद कहा, रेशम जान भी पुलिस की हिरासत में है और जानू ने कुछ और ठिकाने भी बताए हैं और उन्हें भी बारी बारी खंगाला जा रहा है। तुम्हें इन बातों की खबर किस तरह हुई? और मैंने उसे खरीदने की कोशिश की। मैं भी उस्ताद का नमक ख़वार हूँ। और ज़फ़र खान ने बदस्तूर संजीदगी से कहा और फिर बोला, मेरी दरख्वास्त है कि आप इस सिलसिले में उस्ताद के सामने मेरा नाम ज़ुबान पर ना लाइएगा और मैंने आपकी परेशानी दूर करने की खातिर हालात से आगाह कर दिया, वरना मुझे भी ज़ुबान बांधी रखने की हदायत की गई थी। मैं ज़फ़र खान से हालात मालूम करने के बाद किसी हद तक मुतमिन हो गया, लेकिन गुज़श्ता रात का ख्वाब मुझे उलझाता रहा। रेशम जान की गिरफ्तारी जानू के कब्ज़े में आने के बाद अमल में आई थी, लेकिन जो बारूद धमाके से फटने वाला था उसके फीते को चिंगारी मेरे हाथों से उस वक़्त लगी थी जब मैंने चौधरी नवाज़ को अपने इंतकाम का निशाना बनाया था। फिर मुराद शाह और शिकरा खान की मौत ने असलम डंका को दीवाना कर दिया और उसने जवाबी कार्रवाई के मुजाहरे में अज़मत बेग और डॉक्टर शबीर को भी अपना निशाना बना डाला। जानू के हाथ से निकल जाने के बाद उसे यकीनन बड़ी शिद्दत से मेरी और नाज़ों की तलाश होगी और उसी ख़तरे को शेरे की बारीक बीन नज़रों ने भांप लिया था और उसने हिफ्ज़े मा तक़द्दम के तौर पर नाज़ों का हाथ मेरे हाथ में देकर हमें तमाम मामला से दूर कर दिया और वो हमें ख़तरा से अलहदा करना चाहता था। मैं बेचैनी से लॉन्ज में टहल रहा था और मेरी ख्वाहिश थी कि मैं असलन डंका के ताबूत में आखिरी कील ठोंकने से महरूम ना रहूं और मैं जिन अफराद का कर्जा चुकता करना चाहता था उनमें असलम डंका के अलावा इंस्पेक्टर साजिद करीमी का नाम भी शामिल था। लेकिन शेरा मुझे दरमियान में मुलव्वस नहीं करना चाहता था और मैं अपने ख्यालों में मुस्तगर्क था कि अचानक किसी के कदमों की आहट सुनकर मुझे चौंका दिया। शायद वो नाज़ो होगी और मेरे ज़हन में फौरी तौर पर नाज़ो ही का नाम उभरा था, लेकिन मैंने नज़रें घुमाकर देखा तो राजू मेरे सामने खड़ा मुस्कुरा रहा था। तुम और मैंने तेज़ी से आगे बढ़कर उसे गले लगा लिया और मैं इस वक्त तुम्हारे ही बारे में सोच रहा था और मैं तुम्हारे सोचते ही शैतान की तरह तुम्हारे सामने मौजूद हूँ। और राजू ने मुस्कुरा कर कहा और फिर राजदारी से बोला, और सुनाओ भाभी के साथ वक्त कैसा गुजरा? मुझे तुमसे एक शिकवा है राजू। और मैंने उसकी बात नज़रअंदाज करते हुए कहा, और उस्ताद की दूसरी बात है, लेकिन तुम मुझे फ़ोन करके हालात की इत्तला दे सकते थे। मुझे अंदाज़ा था कि तुम्हें कहीं ना कहीं से भिनक ज़रूर मिल जाएगी और इसलिए मैं इस वक्त उस्ताद को झपकी देकर आया हूँ। और राजू ने बड़ी अपनाई से कहा और फिर मुझे थोड़ी तफसील बताते हुए बोला, बरादर इस वक्त तुम मुझे बहुत याद आए जब चौहान के हुक्म पर साजिद करीमी को रेशम जान के हाथों में हथकड़ियाँ डालना पड़ी और बिल्कुल ऐसे लग रहा था जैसे वो दिल पर पत्थर रखकर उसी दरख्त को काट रहा हो और जिस पर खुद टिका हुआ था, वरना अपने पेट पर कौन लात मारता है। असलम डंका का क्या बना? और मैंने दरियाफ़त किया। बकौल उस्ताद के वो सूर का तुखम किसी कंजरी के लहजे में दब कर बैठ गया है, लेकिन बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी? राजू ने कहा। और चौहान साहब भी हाथ धोकर उसके पीछे लगे हुए हैं। ऊपर से बार बार तकादा जो किया जा रहा है। और राजू ने बात पूरी करके इधर उधर देखा और फिर शिकायत करते हुए बोला, बरादर क्या अब हमसे भाभियों से पर्दा कब होता है? और नाज़ो ने अंदर दाखिल होते हुए कहा, और ये हुई ना बात? और राजू ने मुस्कुरा कर कहा, और एक न शुद्ध दो शुद्ध भाई और बहन दोनों मिल गए। राजू जब से आया था और खड़े खड़े बातें कर रहा था और मैंने और नाज़ो ने बैठने के लिए कहा तो संजीदगी से बोला, मुझे फ़ौरन जाना है, वरना उस्ताद मैं तेरी तलाश में तुम्हें घोड़े दौड़ा देगा। कुछ भी हो, लेकिन मैं तुम्हें चाय पिए बगैर नहीं जाने दूंगी। और नाज़ो ने बिल्कुल बहनों की तरह बड़े प्यार से कहा, पहले पी लेता लेकिन अब नहीं पीऊँगा। क्यों? और मैंने तेज़ी से पूछा। बड़े भाई छोटी बहनों के घर खाया पिया नहीं करते। और राजू ने शर्मिंदगी का इज़हार किया और जल्दी में था इसलिए खाली हाथ चला आया।
अरे भाई, छोटी बहनों का दिल भी नहीं दुखाते। और नादर ने मुस्कुराकर शिकवा किया और फिर बोली, आप दोनों बातें करें, मैं अभी 2 मिनट में आती हूँ। और नादो तेजी से बाहर चली गई तो राजू ने कहा, खुदा तुम दोनों की जोड़ी सलामत रखे ब्रादर, और किसी तीसरी जिन्स की नज़र ना लगे। और क्या रेशम जान ने हमारे खिलाफ बाकायदा पर्चा नहीं कटाया था और मैंने संजीदगी से दराफत किया? नहीं, राजू ने कहा, और साजिद करीमी ने हमें खौफजदा करने की खातर अमेरिकन रगड़ा दिया था। और असलम डंका के सिलसिले में अब उस्ताद का क्या प्रोग्राम है? इस वक्त भी उस्ताद और चौहान साहब साथ जोड़े बैठे दूसरों ठिकानों पर छापे मारने का प्रोग्राम बना रहे हैं। और राजू ने बताया, शहर से बाहर जाने वाले रास्तों की नाकाबंदी सख्त कर दी गई है और उस्ताद का ख्याल है कि हम 3 टुकड़ियों में बढ़कर एक ही वक्त में मुख्तलिफ ठिकानों पर रेड करें तो असलम डंका को फरार होने का मौका नहीं मिलेगा। काश मैं भी तुम लोगों के साथ होता। और मेरे दिल की बात ज़ुबान पर आ गई, और जो आग मेरी वजह से भड़की है मैं उसे अपने हाथों से ठंडा कर सकता। दिल छोटा मत करो ब्रादर, मैं जो हूँ। और राजू ने बड़ी अपनाइयत से जवाब दिया, और असलम डंका को हाथ आ लेने दो। मैं वादा करता हूँ कि तुम्हारे नाम की 2 गोलियाँ भी उसके जिस्म में उतार दूंगा, और तुम हमारी बहन का ख्याल रखो। हाँ ब्रादर, और पहले की बात और थी, लेकिन अब तुम्हें अपनी पटरी बदलनी पड़ेगी, और अपनी नाजों की खातर। नाजों ने चाय लाने में खासी फुर्ती का मुजाहरा किया, और उसे शायद राजू की जल्दी का एहसास हो गया था। और अपने हाथ से कप तैयार करके उसने राजू की तरफ बढ़ाते हुए पूछा, और क्या खैर खबर है? सब ऊपर वाले की मेहरबानी है। और राजू ने चाय का कप उठाते हुए जवाब दिया, राजू के आ जाने से मेरे दिल का गुबार छट गया और हम एक ही खानदान के फ़र्द लग रहे थे। राजू ने जल्दी जल्दी चाय ख़त्म की और फिर उठते हुए बोला, उस्ताद मेरी राह देख रहा होगा और मैं फिर किसी वक्त तफसील से आऊँगा। उसने जाते जाते रुक कर नादो की तरफ देखा और फिर जेब से एक लिफाफा निकाल कर उसे देते हुए बोला, इसे एक भाई की तरफ से कबूल कर लो। और मैं जल्दी में कोई एहतमाम नहीं कर सका था, और मेरी ख्वाहिश है कि तुम इस हकीर सी रकम से अपने माथे के लिए कोई प्यारा सा टिक्का बनवा लेना। आखिरी जुमला अदा करते वक्त राजू की आवाज़ कपकपा गई और मैंने आगे बढ़कर उसे पूरी शिद्दत से गले लगा लिया। और मैं उससे बहुत कुछ कहना चाहता था, और उसने जेल के बाहर आने के बाद शीरा के कहने से मेरी रहनुमाई की थी और कदम कदम पर मेरी खुशियों का ख्याल रखा था। हम बहुत जल्द एक दूसरे से शेरो शुक्र हो गए थे और उसके बड़े एहसान थे मुझ पर, और मैं उसकी मोहब्बत का शुक्रिया दिल की गहराइयों से अदा करना चाहता था। लेकिन इससे बेशतर कि मैं अपने जज्बात पर काबू पाता, बाहर से अचानक गोलियों की तरतराहट शुरू हो गई और मुझसे शायद गलती हो गई। राजू ने मुझे छोड़कर हाथ मलते हुए कहा, और मुझे इधर नहीं आना चाहिए था, और वह हराम के तुकम मेरी ही बू सूंघते हुए यहाँ तक पहुँचे होंगे। बाहर फायरिंग में आने वाली तेज़ी बता रही थी कि टकराने वाली पार्टियाँ एक दूसरे के वजूद को जल्द अज जल्द ख़त्म करने की ख्वाहिशमंद हैं। और राजू रिवाल्वर निकालता हुआ तेज़ी से लपका और मैं भी उसके पीछे पीछे भागा। फिजा में बारूद की बू शामिल होकर माहौल को सुगवार कर रही थी। राजू का अंदाज़ा गलत नहीं था, और वह सिर्फ डंका ही के गिरोह के अफराद थे, और जिन्होंने जवाबी इंतकामी कार्रवाई के तौर पर बंगले को चारों तरफ से घेर रखा था, और उनकी नफरी का सही अंदाज़ा लगाना मुमकिन नहीं था। लेकिन वह बड़े मुनज़्ज़म तरीके से गोलियां चला रहे थे, और कभी सामने की जानब से ब्रस्ट मारते और कभी अकबी हिस्से की जानब से धुआंधार गोलियों की बारिश शुरू हो जाती। राजू और मैं दोनों हालात की नज़ाकत को भांप कर ऊपर की तरफ भागे, और नीचे चारों तरफ जफ़र खान और उसके साथी मोर्चे जमाए बैठे बेजिगरी से दुश्मनों का मुकाबला कर रहे थे। असलम डंका के आदमियों के मुकाबले में हमारी पोजीशन कदरे बेहतर थी, और अभी तक शायद वह बंगले में दाखिल होने में कामयाब नहीं हो सके थे। बरादर, और राजू ने बड़े ही सूरत हाल का अंदाज़ा लगाते हुए मुझसे कहा, और जल्दी से नीचे जाकर उस्ताद को हालात से बाखबर कर दो, और वो हम पूरी तरह घिर चुके हैं। मुझे अंदेशा है कि शायद साजिद करीमी या उसके किसी खास आदमी ने असलम डंका की पार्टी को हमारी ठिकाने की मुखबरी कर दी। ये वक्त इन बातों के सोचने का नहीं है। और राजू तेज़ी से बोला, और तुम उस्ताद को इतला कर दो और मैंने उसे निपटने की कोशिश करता हूँ। और मैं तेज़ी से नीचे वापस आ गया, और नादो एक तरफ सहमी हुई खड़ी थी। मैंने वज़ीर खान के अड्डे के नंबर घुमाना शुरू कर दिए, और मैं एतराफ़ करता हूँ कि अचानक हालात ने जो रुख इख्तियार कर लिया था उसने मुझे बौखला दिया। मुझे अपनी बौखलाहट का एहसास उस वक़्त हुआ जब मैंने तीसरी बार मतलूबा नंबर डायल करने की कोशिश की,
اور اسلم ڈنکا کے ساتھیوں نے حملہ کرنے سے پہلے ہی ٹیلی فون کی لائن کاٹ دی تھی اور میں نے جلا کر ریسیور کریڈر پر رکھا اور پھر دوڑتا ہوا خوابگاہ میں آ گیا اور خود کار رائفل اٹھا کر باہر آ گیا۔ خدا کے لیے شیدے اور نازو نے گھبرائی ہوئی آواز میں مجھے مخاطب کیا، اپنا خیال رکھنا، تم خوابگاہ میں جا کر اندر سے دروازہ بند کر لو۔ اور میں نے ہدایت کی اور پھر سیڑھیاں پھلانگتا ہوا اوپر پہنچا اور جہاں راجو ایک محفوظ مقام پر مورچہ جمائے بیٹھا تھا۔ کیا ہوا؟ اور اس نے مجھے دیکھ کر تیزی سے سوال کیا۔ اس کو استاد کو اطلاع کر دی؟ ہم رام زادوں نے تار کاٹ دیے ہیں، اور میں نے اسے بتایا اور پھر اس کے ساتھ ہی مل کر بیٹھ گیا۔ دونوں طرف سے چلائی جانے والی گولیوں میں شدت آتی جا رہی تھی اور راجو کچھ دیر تک جائزہ لیتا رہا اور پھر اس نے چونک کر میری سمت دیکھا اور اس سے شاید اچانک کی کوئی بات یاد آ گئی تھی۔ تم نیچے جاؤ برادر، اور نازو اکیلی پریشان ہو رہی ہوگی۔ نہیں، میں نے راجو کی بات ماننے سے انکار کر دیا، اور اس وقت میں بزدلوں کی طرح چھپ کر نہیں بیٹھوں گا۔ میری بات سمجھنے کی کوشش کرو برادر۔ اور وہ جھلا گیا۔ تم میں یا نازو کو کچھ ہو گیا تو استاد مجھے زندہ نہیں چھوڑے گا۔ میں کوئی جواب دینا چاہتا تھا کہ ظفر خان بھاگتا وہ اوپر آیا، اور وہ خوف زدہ نہیں تھا بلکہ بہت جوش و خروش میں نظر آ رہا تھا۔ تیزی سے ہمارے قریب آ کر راجو سے مخاطب ہوا۔ پریشانی کی کوئی بات نہیں، اور ہم نے ان کی خاصی تعداد جہنم رسید کر دی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ کچھ دیر بعد دم دبا کر بھاگنے پر مجبور ہو جائیں، اور ویسے تمہارے لیے ایک خوشخبری بھی ہے۔ وہ کیا؟ اور راجو نے اسے وضاحت طلب نظروں سے دیکھا۔ مجھے سیاہ چشمے والا نظر آ گیا ہے، اور ظفر خان نے جواب دیا، اور وہی اپنے بچے کھچے آدمیوں کی ہمت بڑھا رہا ہے، اور شاید وہ پاگل ہو گیا ہے جو اپنی باقی نفری کو بھی ایندھن کی طرح موت کے منہ میں جھونک رہا ہے۔ تم کس کی بات کر رہے ہو؟ اور سیاہ چشمے کے حوالے پر میں نے چونک کر ظفر خان کی سمت دیکھا اور اسلم ڈنکا۔ اس نے بڑے یقین سے جواب دیا، اور میں اس کو ہزاروں میں بھی پہچان سکتا ہوں۔ کتے جب پاگل ہو جائیں تو انہیں گولی مار دینی چاہیے۔ اور راجو نے تیزی سے کہا، اور استاد کا حکم ہے کہ اسلم ڈنکا کو زندہ پولیس کے ہاتھوں میں نہیں لگنا چاہیے، اور تم نے اسے چھوڑ کر اچھا نہیں کیا۔ وہ میری آدمیوں کی نظر میں بھی ہے، اور ظفر خان نے کہا، اور میں نے انہیں ہدایت کر دی ہے کہ اسے زندہ نہ جانے دیں بس۔ اور تمہیں خوشخبری سنانے اوپر آ گیا تھا راجو، اور میں نے راجو کا ہاتھ تھام لیا۔ اور کیا تم مجھے سینے کی آگ ٹھنڈی کرنے کا موقع نہیں دو گے؟ راجو نے ایک لمحے کو کچھ سوچا، اور پھر اس نے میری خواہش رد نہیں کی، اور اس کے کہنے پر ظفر خان نے مجھے عقبی حصے کی طرف لے جا کر اسلم ڈنکا کو دکھا دیا، اور میں ایسی پوزیشن میں تھا کہ اسے بآسانی دیکھ سکتا، اور میرے سینے میں انتقام کی آگ بھڑک رہی تھی، اور میں نے اپنے دشمن کو بہت غور سے دیکھا۔ وہ اپنے 3 ساتھیوں کے ہمراہ ایک وین کی آڑ میں بیٹھا کچھ صلاح مشورے کر رہا تھا، اور میں نے اپنی رائفل کو سنبھال کر اس کا نشانہ لیا۔ میں بلندی پر تھا، اس لیے مجھے کوئی دشواری نہیں پیش آئی، اور نشانہ لے کر میں نے سانس روک لی، اور لبنبی پر میرا انگلی کا دباؤ یک وقت بڑھا اور فائر کی آواز ہوئی، اور اس کے ساتھ ہی سیاہ چشمے والا جو اسلم ڈنکا کے سوا کوئی اور نہیں تھا زمین پر ڈھیر ہو گیا، اور گولی اس کی گردن سے ذرا اوپر لگی تھی اور وہ بچ نہیں سکتا تھا۔ پھر بھی میں نے احتیاطاً ایک فائر اور کر دیا، اور اس بار اس کی کھوپڑی اس طرح چٹکی کہ بھیجا اب نکل کر باہر آ گیا، اور اس کے دونوں ساتھی میرے پہلے فائر کے بعد اسی طرح وین سے چپک گئے تھے کہ نظر نہیں آ رہے تھے۔ اور میرا خیال ہے کہ اب ہمیں باہر نکل کر ان کی بھاری نفری کا بھی صفایا کر دینا چاہیے۔ اور ظفر خان نے پرجوش انداز میں کہا، اور اب وہ اندھا دھند بھاگنے کی کوشش کریں گے۔